सूरत मुतफ़्फ़िफ़ीन मक्कीशा सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन मक्का मुअज़्ज़मा में नाज़िल हुई। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैलुन हलाकत है लिलमुतफ़्फ़िफ़ीन नाप तोल में कमी करने वालों के लिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तोयबा में तशरीफ़ लाए तो यहाँ पर लोग नाप तोल में थोड़ा सा कमी करते थे, चीज़ देते थे तो कम करके लेते थे तो पूरी पूरी। तो इस पर ये आयत उतारी गई, ये सूरत उतारी गई। और पहली कौमों में भी एक कौम हज़रत शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की थी, वो लोग भी नाप तोल में कमी करते थे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस कौम की सज़ा पर आसमानों से आग बरसाई थी। तो नाप तोल में कमी करना बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये आयत उतारी जब, तो आज तक मदीना तोयबा के जो तुज्जार हैं उनकी ख़रीदो फ़रोख्त की मिसाली है। इतनी ज़बरदस्त है कि कोई उनकी ख़रीदो फ़रोख्त में, यानी वो जो तोल देते हैं और लेते हैं चीज़, उसमें कोई गलती नहीं निकाल सकता। ऐसे ज़बरदस्त वो मुकम्मल हुए, यानी उन्होंने ख़ुद को इतना कंप्लीट कर लिया कि कभी वो नाप तोल में कमी करते ही नहीं। वही जहन्नम का एक वादी है जिसमें लेन देन में कमी करने वाले लोग जो होंगे वो दाखिल होंगे। वैलुन हलाकत है लिलमुतफ़्फ़िफ़ीन, कमी करने वालों के लिए। अब यहाँ पर सिर्फ ख़रीदो फ़रोख्त में नहीं है। अब जैसे हम नमाज़ पढ़ते हैं तो नमाज में कमी पेशी, अगर अच्छा वज़ू नहीं किया या नमाज सही नहीं पढ़ी, जल्दी जल्दी पढ़ ली, कुछ चीज़ें बीच में से छोड़ दी, वज़ू में छोड़ दी, ये भी है। इसी तरीके से अपना जो रिलेशन है अपनों के साथ, उसमें अगर हमारी कमी पेशी होगी, हमने अच्छा बर्ताव नहीं किया, वो भी इसी ज़ुमरे में आता है। तो ज़िंदगी सारी ही ना एक तरह की इस यहाँ इन आयात के साथ जुड़ जाती है कि किसी मामले में भी हम अगर कमी पेशी करेंगे तो जगह वही है। अल्लज़ीना, जो लोग इदक्तालू, जब वो माप लेते हैं, अलन्नासी, लोगों से, यस्तौफून, तो वो पूरा पूरा लेते हैं, व इदा, और जब कालू, वो देते हैं, हम लोगों को, अब वज़नू, हम तो तोल कर देते हैं, हम उनको, युक्सिरून, वो घटा कर देते हैं। तो यहाँ पर यूँ भी उलमा कहते हैं कि जैसे अक्सर घर में कोई चीज़ ख़त्म होती है, जैसे घर में चीनी ख़त्म हो गई, कोई चीज़ भी चीज़ ख़त्म होगी तो मोहल्ले में से मंगवा लेते हैं ना कि जब हमारे घर आएगी तो हम आपको आटा दे देंगे, अभी हमारा आटा ख़त्म है आप दे दें, हमारी ये चीज़ ख़त्म है आप दे दें, हम आपको दे देंगे। तो बहुत ध्यान रखना चाहिए, वो दे रही हैं तो ख़ुद भी जब वापस करना है तो थोड़ा सा ज़ायद दे देना चाहिए, पर कम ना हो। अल्लाह, क्या नहीं यज़ुन्नु, ख़याल करते, उलाइका, ये कमी करने वाले, अन्नहुम, के बेशक वो, मबऊसून, उठाए जाएंगे, लियौमिन अज़ीम, बड़े दिन की हाज़िरी के लिए। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने तमाम हुकूक और फ़राइज़ का फिर हिसाब देना होगा। जब ऐसा यकीन हो ना इंसान को, तो वो फिर कभी भी ऐसी हरकत नहीं करता। यौम जिस दिन यक़ूमु, खड़े होंगे, नासु, लोग, लिरब्बिल आलमीन, रब्बुल आलमीन के सामने, यानी सब लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने खड़े होंगे और अपने किए का हिसाब देंगे, और क्या मिलेगा वो लेने के लिए, उस पर मिलने वाला बदला। अगर अच्छे अमल किए, सही अमल किए तो अच्छी जज़ा, और अगर बुरे किए तो बुरी जज़ा। कल्ला, यकीनन, इन्न, बेशक, किताबल फुज्जारी, बदकार लोगों का आमाल नामा, लफ़ी सिज्जीन, अलबत्ता सिज्जीन में होगा। सिज्जीन 7वीं ज़मीन से नीचे एक कैद खाना है जहाँ पर बुरे लोगों का जो रजिस्टर है रखा जाता है। वमा, और किसने अदरा, बताया का आपको, मा सिज्जीन, सिज्जीन क्या है? किताबुन, वो एक दफ्तर है, मरकूम, मोहर शुदा, यानी एक ऐसी जगह है जहाँ पर हर जहन्नमी का नाम दर्ज है। वैलुन, हलाकत है, यौमैदिन, उस दिन, लिलमुकज़्ज़िबीन, जुटलाने वालों के लिए, अल्लज़ीना, जो लोग, युकज़्ज़िबून, जुटलाते हैं, बियौमिद्दीन, क़यामत के दिन को। एक तो वैल के अंदर वो लोग जाएंगे जिन्होंने नाप तोल में कमी की, और दूसरे वो लोग जाएंगे जो आखिरत को नहीं मानते, आखिरत का इनकार करते हैं। वमा, और नहीं, युकज़्ज़िबु, जुटलाता भी इस दिन को, इल्ला, मगर, कुल्लु, हर, मुअतदिन, हद से बढ़ने वाला, असीमिन, गुनाहगार। आखिरत से रूगेदानी सिर्फ वही इंसान करता है जिसने अपनी ज़िंदगी बेलगाम छोड़ दी है, जो दिल आता कर रहा है, और गुनाहों के अंबार हैं उसके रजिस्टर में। इज़ा, जब तुतला पड़ी जाती हैं, अलैहि, इनके सामने, आयातुना, हमारी आयतें, काला, तो कहता है, असातीर, किस्से हैं, अव्वलीन, पहले लोगों की। जब भी नसीहत की कोई बात सुनते हैं तो कहते हैं कुछ नहीं, ये तो बस पहलों के अफसाने हैं। कल्ला, हरगिज़ नहीं, कुरान करीम, किस्से, कहानियाँ,
بلکہ رانا زنگ چڑھا ہوا ہے علی قلوبہم ان کے دلوں پر ما ان اعمال کا جو کانوں تھے وہ یکسبون کماتے. یعنی یہ تمہیں کس سے کہانیاں لگتا ہے نا؟ قرآن تو ایسی چیز ہے جو پتھروں کو بھی چیر پھاڑ دیتا ہے. قرآن تو ایسا ہے جس سے پہاڑ بھی لرز اٹھتے ہیں، لیکن تو اسے کس سے کہانیاں کہتا ہے؟ یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ کیونکہ تیرا دل صاف نہیں ہے، اس پہ زنگ چڑھا ہوا. کلا یقیناً انہم بے شک یہ لوگ وہ لوگ عن ربہم اپنے رب کے دیدار سے یوم دن اس دن لمحجوبون البتہ روک دیے جائیں گے. ثم پھر انہم بے شک وہ لصالو البتہ داخل ہوں گے جحیم جہنم میں. ثم پھر یقال کہا جائے گا ہذا یہ ہے الذی جو جہنم کنتم تھے تم بھی اس کو تکذبون جھٹلاتے. یہاں تک ان لوگوں کا ذکر ہے جن کا نام اعمال سجین میں ہوگا. کلا یقیناً ان بے شک کتاب الابراری نیک لوگوں کا اعمال نامہ لفی علیشین البتہ علیشین میں ہوگا. وما اور کس نے ادرا بتایا کہ آپ کو ما علیشون کیا ہے یہ علیشون؟ کتاب وہ دفتر ہے مرقوم محشدہ، یعنی وہ ایسی جگہ ہے جہاں جنتیوں کے نام درج ہیں. یشہد دیکھتے ہیں وہ وہاں اس کو مقرب فرشتے، یعنی وہاں پر مقربین فرشتے جو ہیں جنتیوں کے نام دیکھ دیکھ کر خوش ہوتے ہیں. ان الابرار بے شک نیک لوگ لفی نعیم البتہ نعمتوں میں ہوں گے. نعیم جنت کا ایک حصہ ہے، جنت کے بھی بہت سارے حصے ہیں، ان میں سے ایک نعیم ہے جس میں نیک لوگ جائیں گے. علی الارائک تختوں پر بیٹھے، ینظرون وہ ایک دوسرے کو دیکھیں گے، یعنی وہ تختوں پر بیٹھ کر جنت کی سیر بھی کریں گے اور اللہ رب العزت کا دیدار کر کے خوش ہوں گے. تعریف تو پہچانے کا فی وجوہہم ان کے چہروں میں نظرۃ تر و تازگی نعیم نعمتوں کی، یعنی جنت کی عیش اور آرام سے ان کے چہرے بارونق ہو جائیں گے اور وہ کتنے خوش ہیں ان کے چہروں کو دیکھ کر پتہ چل جائے گا. یسقون وہ پلائے جائیں گے من رحیق شراب خالص مختوم مہر شدہ، یعنی شراب کی جنت میں نہریں ہوں گی اور وہ وہاں اس نادر شراب کو پی کر مسرور ہوں گے اور ان کو باقاعدہ پلایا جائے گا. ختام ہو اس کی مہر ہوگی مسک مشک کی، یعنی وہ جو شراب ہوگی جیسے دنیا میں نا مہر لگائی جاتی ہے کسی بھی چیز کی برتن کے اوپر، تو اس کے اوپر مہر جو ہوگی مشک کی ہوگی. وفی ذالک اور اس میں ان نعمتوں میں فلیتنافس بس چاہیے کہ آپس میں رغبت کرے، متنافسن آپس میں رغبت کرنے والے. دنیا میں اللہ کریم نے شراب حرام کیا ہے اور آخرت کا بہترین مشروب شراب ہوگا. وہ مزاج ہو اور اس میں ملاوٹ من تسنیم کی ہوگی. عیناً تسنیم ایک چشمہ ہے، یشرب پیتے ہیں بہا اس چشمے سے مقرب لوگ. ان الذین بے شک جو لوگ اجرموا گنہگار ہیں، کانو تھے وہ من الذین ان لوگوں پر آمنوا جو ایمان لائے، یضحکون ہنستے. دنیا میں مسلمان جب اسلام آیا تھا تو ظاہر مسلمان قسمہ پرسی کی حالت میں تھے، مالی لحاظ سے بھی کمزور تھے اور طاقت کے لحاظ سے بھی کمزور تھے. تو کفار پاس سے گزرتے اور خوب ہنستے اور مذاقیں اڑاتے اور کہتے یہ ہیں وہ لوگ جو پوری دنیا کی حکومت کا خواب دیکھتے ہیں، جو جنت کا خود کو وارث کہتے ہیں، گزرتے ہنستے تھے. وَإِذَا جب مروا وہ گزرتے بہم ان کے پاس سے یتغامزون وہ ایک دوسرے سے سرگوشی کرتے تھے، یہ والی باتیں کرتے تھے کہ دیکھو ہے پہننے کے لیے لباس نہیں، کھانے کے لیے نوالہ نہیں، تو خواب کتنے اونچے. وَإِذَا انقلبوا اور جب وہ لوٹتے الی اہلہم اپنے گھر کی طرف، انقلبوا تو وہ لوٹتے فقیہین باتیں بناتے ہوئے. یعنی اگر عیش و عشرت دونوں جہانوں کا انہی کے ہاں تھا تو کیوں نہ انہیں دنیا میں بھی دیا جاتا. جب ان کے پاس دنیا میں کچھ نہیں تو آخرت میں بھی کچھ نہیں اور کبھی انہیں کچھ نہیں ملنے والا، یہ باتیں کرتے تھے. وَإِذَا جب رأوا وہ دیکھتے ہوں ان کو، قالوا تو کہتے ان بے شک ہؤلاء یہ لوگ لضالون البتہ بہک رہے ہیں. یعنی ایسے ہی انہوں نے نا ایک نام بنا رکھا ہے کہ آخرت ہے اور وہاں بہت کچھ ہے اور خود کو مشقتوں میں ڈالے ہوئے باتیں ہیں، کچھ نہیں ایسا. نعوذ باللہ. وما ارسلوا اور نہیں وہ بھیجے گئے کافر علیہ مسلمانوں پر حافظ نگہبان بنا کر. یعنی اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اللہ نے تو انہیں نگران نہیں مسلمانوں کا بنایا، یہ اپنی اصلاح کی فکر کرے. فالیوم پس آج الذین جو لوگ آمنوا ایمان والے ہیں، من الکفار کافروں پر یضحکون ہنستے ہیں. یعنی قیامت کے دن مسلمان جب نعمتوں میں مسرور ہوں گے
اور کافر دوزخ کا عذاب کھا رہے ہوں گے اور دوزخ کے عذاب میں جل رہے ہوں گے تو سب ایمان والوں کو ہنسی آئے گی۔ علی الارائک کی تختوں پر بیٹھے ینظرون، وہ ایک دوسرے کو دیکھیں گے اور وہ کافروں کو بھی دیکھیں گے ان کی بدحالی۔ اور بعض علماء یہ بھی کہتے ہیں نا کہ جنت اور دوزخ کے بیچ ایک دریچہ ہے، ایک ایسی جگہ ہے جہاں سے جنتیوں کے حالات نظر آئیں گے دوزخیوں کو اور دوزخیوں کے حالات نظر آئیں گے جنتیوں کو۔ حال تاکہ ثوبا بدلہ دیا گیا کفار کافروں کو ما ان اعمال کا جو کانو تھے وہ یفعلون کرتے، یعنی دنیا میں انہوں نے مسلمانوں کا مذاق اڑایا، مسلمانوں کو تکلیفیں دی اور اسلام کو انہوں نے مسلمانوں کے لیے غلط چیز کہا کہ یہ بس ایسے ہی کچھ ساختہ چیزیں ہیں اور یہ قصے کہانیاں ہیں، حقیقت کچھ نہیں ہے۔ تو اس کے بدلے میں کیا ملا؟ بہت بڑا عذاب ملا۔ اللہ رب العزت تمام مسلمانوں سمیت ہم سب کو آخرت میں مسرور کرے اور دنیا میں بھی۔ اللہم اغفر لی امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم لی امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اصلح لی امتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔